हमारा ईमान है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने भी अंबिया आए सबसे अफजल हुस्न में, फसाहत में, हर चीज़ में। तो जो हज़रत हुस्न यूसुफ की हम बात करते हैं तो उसके बाद फिर रसूल पाक का हुस्न, और फिर कहते हैं वही हुस्न जनाब अली अकबर को, इमाम हसन को मिला, तो उसका मतलब है कि वो हसीन तरीन थे। जी अच्छा, मैं उनका बचपन के बारे में जानना चाहती हूँ क्योंकि उनका बचपन ही, और मैं स्पेसिफिकली फिर बच्चों से बात करना चाहूँगी कि माँ बाप बच्चों को जरूर दिखाएं, क्योंकि देखिए हम अपने और बहुत सारे प्रिंस की जो है स्टोरीज तो सुनाते, लेकिन जो रियल प्रिंस हैं हमारी इस कायनात के, उनके बारे में जिक्र करना बड़ा जरूरी है। मैं सीरतुन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पढ़ रही थी, तो जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें मुस्तकिल अपनी गोद में बिठा के रखते थे, और अक्सर ऐसा होता था कि जब इन्होंने बोलना सीखा तो सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें कलेमा सिखाया है। सैयदना अली मुर्तज़ा और सैयदा तो हर वक्त जो माशाअल्लाह वो भी वही सिखाते हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाते हैं, लेकिन आपका इनका हर कदम पे, जैसे कि आप मिंबर पे तशरीफ फरमा हैं, आप खुतबा दे रहे हैं और ये क्रॉल करते हुए भी आपके पास आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप जुमे की नमाज में भी आपकी तवज्जो इन पर जाती है और आप खुतबा छोड़कर इन्हें थामते हैं, और फिर थामते हुए फिर मिंबर पे तशरीफ ले आते हैं उठाकर और फरमाते हैं कि औलाद में अल्लाह ने कितना प्यार रखा है। यानी आप सहाबा को ये बताते हैं कि मैं मिंबर से उतर आके खुतबा छोड़ के मैं इनका गिरना बर्दाश्त नहीं कर सकता, वो क्रॉलिंग में बच्चे का। तो आप यहाँ से अंदाजा कीजिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिन्होंने बोलना सीखा हो, जिन्होंने उनकी गोद में परवरिश हासिल की हो, जिन्होंने सवारी की हो, कि सहाबा कहते हैं कि क्या सवारी है, तो आप फरमाते हैं सवार भी तो देखो। और फिर आपका ये फरमाना कि जो इनसे मोहब्बत करेगा वो मुझसे मोहब्बत करेगा, जो मुझसे मोहब्बत करेगा वो अल्लाह से मोहब्बत करेगा, और अल्लाह उनसे मोहब्बत करेगा जो मुझसे मोहब्बत करेगा और इनसे मोहब्बत करेगा। और देखिए कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि कोई अपनी प्रॉपर्टी जो है, जिसको अल्लाह ने कहा कि आप अपनी जितनी भी प्रॉपर्टी है ले, और आपने भी यहूद का जब चैलेंज कबूल किया तो आपने चुनीदा, यानी उस वक्त पूरा मदीना आपके कदमों पर फिदा था, मगर आपने 4 लोग चुने हैं जिन्हें आपने अपनी प्रॉपर्टी, अपना कुल असासा बना के मुबाहला के लिए एक अपना नफ्स बना के अनफुसकुम अबनाउकुम, यानी सारा कुछ वही है आपके पास। अच्छा जी, इसी निस्बत से अगर देखें, मैं आप तीनों से, चूंकि बड़ा कॉमन होता है डिसिप्लिन के लिए बच्चों को झिड़क दिया जाता है मसाजिद में, इस हवाले से क्या अहकामात है? क्योंकि मैंने तो देखा और सुना भी कि अगर मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आप ऐसा कुछ करें तो पता नहीं कहाँ से एक्सप्लेनेशन कॉल हो जाती है। जरा रोशनी फरमा दीजिए। नूर भाई, हमारे अपने होश में ऐसा रहा है, उस वक्त तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो बच्चों से मोहब्बत का ये आलम था कि आपने हमेशा सलाम में भी पहल फरमाई, लेकिन एक ज़माना ऐसा आया कि जब हम भी वहाँ पे थे तो उन्होंने बच्चों का दाखिला मना कर दिया कि बच्चे बहुत शोर करते हैं और जो बुजुर्ग और बाहर के लोग आते हैं उन्हें तकलीफ होती है। तो हम लोग भी बच्चे लेके बाहर बैठते थे। कलामी की माज़रत, मुझे छोटी सी ब्रेक लेनी, गुफ्तगू की तैयारी चल रही है, लेकिन ब्रेक के बाद मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। आज जिक्र उस हस्ती का कि जिसके फ़ज़ाइल भी बहुत है और जिसके मसाइब भी बहुत है, लेकिन आज स्पेसिफिकली मुझे लगता है कि उनके फ़ज़ाइल के हवाले से ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है, क्योंकि मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हमसे एक कोताही हुई है कि हमने उनका वो जिक्र जो हक हमें अदा करना था, हम अभी तक वो हक अदा ही नहीं कर पाए। हम उनकी सखावत, उनकी फसाहत, उनकी शुजाअत के हवाले से इतनी अभी तक बात ही नहीं कर पाए। आप सोचें कि वो पहले नवासे हैं, और वो है कि जो कि जिनकी पूरी जिंदगी तरबियत है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। उनका बचपना कैसा होगा, उनकी जवानी कैसी होगी, जो कि दिखने भी शबीह है पैगम्बर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो सोचें उनकी शख्सियत क्या होगी। मैं चाहती हूँ कि बचपन के वाले से, क्योंकि जो वो इमामत थी तो वो बचपन से ही मतलब उनका गुफ्तार, उनका किरदार बता देता था कि वो किसके नवासे वो इमाम है। देखिए, एक मरतबा आप तशरीफ लाए तो लोग वुजू कर रहे थे और वो दुरुस्त नहीं था, तो देखते रहे, और उसके बाद दोनों हसनैन करीमैन, और उसके बाद दोनों वहाँ पे जाके उन्हें कहते हैं कि हम वुजू करते हैं, आप देखिए, बजाइए कि ये कहते हैं कि आपने गलत किया है, की महराज है ये देखिए कि हम वुजू करते हैं, आप देखिए कि हम ठीक कर रहे हैं, कोई गलती तो नहीं कर रहे हैं।
اور جو ہی انہوں نے وضو فرمایا تو کرنے والے کو اندازہ ہو گیا کہ وہ غلطی کر رہے تھے. اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سیدہ کی تربیت کا یہ نتیجہ تھا کہ آپ بھی بچپن میں بھی مدد کرتے تھے. جیسے کہ کوئی کام کر رہا ہے یا وزن اٹھا رہا ہے تو اس کے ساتھ چل پڑنا, ننھے ننھے ہاتھوں سے اس کا وزن اس کے گھر تک پہنچانا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے سیدنا امام حسن کو اور حضرت امام حسین کو کرتے پیش کیے, گرین اور ریڈ, اور فرمایا کہ یہ میرا بڑا بیٹا. آپ حضرت علی بھی فرماتے تھے کہ میری صلب سے ہیں لیکن آپ کے بیٹے ہیں, یہ میرا بڑا بیٹا یوں شہید ہوگا. شہادت وہ ہرے رنگ میں بھی ہے, یہ میرا بیٹا میدان میں شہید ہوگا. اور کہا یہ جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جیسے سوچ کا انداز تھا, جیسے گفتار کا انداز تھا, جیسے چال تھی, وہ بھی امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں بالکل ویسی کی ویسی تھی. اور جس طرح بہادری تھی, جس طرح دین کے معاملے کا چیلنج قبول کرنا تھا, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں بالکل وہ والی تھی. تو دونوں میں دونوں کوالٹیز تھی, لیکن امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اصل میں پہلی اولاد تھے. اور ایک زمانے تک اہل مدینہ نے یہ مشہور کر دیا تھا, یہود نے اور منافقین نے, کہ ہم نے ان پر جادو کر دیا, اب تو ان کے اولاد ہوگی ہی نہیں, کسی مسلمان کے نہیں ہوگی. تو پہلے اسامہ بن زید, عبداللہ بن زبیر اور پھر امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ تو آپ کی بیٹیوں کی نہیں تھے, لیکن یہ جب پہلی اولاد اہل بیت میں سے ہوئی تو اس کو پھر پورے مدینہ نے اس طرح سے منایا جیسے ہر گھر میں وارث پیدا ہو گیا ہے دین کا. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہی نہیں, وہ پورے اہل مدینہ کے, یعنی جب حضرت بلال حبشی تشریف لاتے ہیں مدینہ میں تو لوگ بہت کہتے ہیں کہ آپ اذان دیجئے, اور ان کی ہمت نہیں ہوتی. لیکن ایک طرف سے آکے حضرت حسن اور ایک طرف سے آکے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان کے ہاتھ تھام لیتے ہیں اور کہتے ہیں آپ کو نانا ابا کا واسطہ, آپ ان کے در پہ اب اذان کہے بغیر نہیں جائیں گے, ہم نے بھی تو سننی ہے, وہ بھی سنیں گے, ہم نے بھی سننی ہے. اور حضرت بلال سے ہی روایت ہے, فرماتے ہیں پھر مجھ سے انکار کی گنجائش ہی کہاں رہی. آپ تو واقعی گنجائش, پھر کیسے ہو سکتا تھا کہ میں اذان نہ دیتا, اور پھر انہوں نے اذان دی اور بے ہوش ہو گئے. جب درود شریف کا وقت آیا تو بے ہوش ہو گئے. تقی بھائی کیسا بچپنا تھا, بہت سارے واقعات میں چاہتی امام حسن کی بچپن میں وہ ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں. دیکھیں بچپن ان کا بیان کرنے کے لیے ایک مورخ کی زبان ہوتی ہے اور ایک خالق کی زبان ہوتی ہے. اللہ اکبر. تو خالق کی زبان میں ان کا بچپن آیا ہے ہمارے سامنے. ایک تو آئے مباہلہ آپ کی خدمت بیان کی, سورہ رحمان کی آیتیں آ گئی, سورہ کوثر کی آیتیں آ گئی. اس کے علاوہ سورہ دہر کی آیتوں میں وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. تو سمجھ میں آتا ہے کہ بھئی اگر کوئی بڑا پہلوان ہو جو ویسے ہی اچھا کھاتا پیتا ہے, اس نے اگر کچھ انفاق کر دیا ہے تو سمجھ میں آتی ہے بات. لیکن یہ جو بچے 5 برس کے 6 برس کے, انہوں نے بھی اپنے والدین کی طرح روٹیاں یتیم مسکین اور اسیر, یہ کیسے افطار کرتے ہیں, یہ کیسے روزہ رکھتے ہیں, یہ سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے. اور دیکھیے گا ہمارے یہاں پر اگر کوئی خاص وقت کے اندر ایک فقیر آ جائے اور ہم نے اس کی مدد کر دی ہو, مثال کے طور پر گھر سے باہر نکلنے ہیں آفس کے لیے, اس وقت فقیر آئے, ہم نے اس کی مدد کر دی, اگلے دن اسی کا ہمیں لگا کہ کوئی رشتہ دار آ گیا دوبارہ مانگنے کے لیے, ہم کہیں گے یار پھنس گیا اب تو اس ٹائم پر, اب دوبارہ دینا پڑ جائے گا. تیسرے دن پھر اس کا کوئی اور رشتہ دار آ گیا, ہم نے کہا بھائی پہلے دن ہی اگر نہ کرتے تو جان ہی چھوڑ جاتی. کمال یہ ہے اہل بیت کا کہ جس محبت کے ساتھ پہلے دن دیا, اللہ اسی محبت کے ساتھ دوسرے دن, اسی محبت کے ساتھ تیسرے دن, اور پھر آیت نازل ہوتی ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. اور تا قیامت کی لنگر جاری و ساری رہے گا. کیا بات ہے. اور پھر امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام جو دسترخوان ہے ان کا, اس کے بارے میں ایک عجیب و غریب روایت ہے. ہم تو یہ سنتے رہتے ہیں کہ ان کے در پر آئے کرتے تھے جو غریب فقراء مفلس, وہ بیٹھ کر کھانا کھایا کرتے تھے. عجیب روایت یہ ہے کہ ایک مرتبہ امام حسن خود کھانا تناول فرما رہے تھے تو سامنے سے نجس جانور کتے کو دیکھا جو اپنے سر کو جھکایا ہوا تھا. امام نے جو نوالا خود کھا رہے تھے, ایک نوالا بنایا اس کی طرف پھینکا, پھر ایک نوالا خود کھاتے تھے, ایک نوالا اس کو دیتے تھے, ایک نوالا خود کھاتے ایک نوالا اس کو دیتے تھے. آئے کوئی شخص اور اس نے کہا کہ اے فرزند رسول, بہتر ہے کہ میں اس کو دور کر دیتا ہوں, یہ چلا جائے گا, آپ سکون سے کھائیں. مولا نے ارشاد فرمایا کہ مجھے شرم آتی ہے اپنے خدا سے کہ کوئی اس کی مخلوق مجھے کھانا کھاتے ہوئے دیکھ رہی ہے اور میں پیٹ بھر کر کھانا کھاؤں. اللہ اکبر. مخلوق اللہ تو کہاں کس لیول پر گر چکے ہیں کہ بھائی جب تک کوئی اپنا نہیں آئے گا
میری پارٹی کا نہیں ہوگا اس وقت تک ان کے لیے لنگر ہی نہیں ہے. مولا تو فرما رہے کہ مخلوق خدا میں سے بھی کوئی چاہے نجس ترین جانور ہو وہ بھی مجھے دیکھ رہا ہے اس حالت میں تو مجھ سے کھایا جا نہیں سکتا. میں اس کی طرف بھی کچھ پھینکوں گا اس کے بعد کھانا کھاؤں گا. اور پھر امام ہی کے دسترخوان پر جب ایک شخص کچھ کھاتے کھاتے اپنے جیب میں بھر کے جانے بھی لگا تو امام نے فرمایا گھبرا نہیں, جہاں تو لے جانا چاہتے ہیں وہاں بتا دے, ہم خود وہاں تک پہنچا دیں گے.